सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलामुअलैकुम। स्पेशल रिपोर्ट विद मुदस्सर इकबाल के साथ हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, आज प्रोग्राम में हम बात करेंगे इस वक्त महंगाई के ख़िलाफ़ होने वाले एहतजाज की सूरत हाल के हवाले से, और साथ ही साथ जो गुज़श्ता रोज़ बलूचिस्तान में जो बाकायदा तहरीक अदम एतमाद पेश की गई है, क्या इसके अब शाखसाने पंजाब के अंदर वो नज़र आएंगे जहाँ पर अपोजिशन ऑलरेडी मजबूत है लेकिन अपोजिशन इकट्ठी नहीं है। लेकिन अब इकट्ठे होने की बातें पाकिस्तान मुस्लिम नून पंजाब के सदर राना सनाउल्लाह की गुफ्तगू के बाद पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा कमर ज़मान कायरा ने भी यहाँ बात करी, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ये मुतालिबा था कि तहरीक अदम एतमाद का आगाज़ किया जा सकता है और वो पंजाब से हो सकता है। अब देखना यह है कि क्या वाकई अब PDM की और ख़ास तौर पर मुस्लिम नून की कुर्बतें हो सकती हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ या नहीं। आज इस सूरत हाल पर भी बात होगी, और जिस मोमेंटम जो बन रहा है इस वक्त अपोजिशन का, क्या ये तकरीबन ये चौथा फेज़ है पाकिस्तान के अंदर ये अपोजिशन का कि वो भरपूर तरीके से हुकूमत के ख़िलाफ़ तहरीक को आगाज़ करे। लेकिन क्या इस तहरीक का मकसद हुकूमत को घर भेजना है, हुकूमत को प्रेशर में लाना है, या कुछ और है? आज हम इस सूरत हाल पर बात करेंगे अपने तजज़ियाकारों से, सीनियर सहाफ़ियों से। एक और ख़बर भी अपने नाज़रीन को देते चलें, और वो ख़बर इस वक्त ये है पंजाब के अंदर बल्दियाती इदारों की बहाली के हवाले से। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की ज़ेर सदारत इजलास हुआ है, और इस इजलास में क्या फ़ैसले हुए हैं आज इसमें हम बात करेंगे। हमारे साथ डेप्यूटी ब्यूरो चीफ लाहौर खाबर अब्बास मौजूद हैं। खाबर से ताज़ा तरीन सूरत हाल जान लेते हैं। खाबर, आगाह कीजिएगा कि अब बल्दियाती इदारों के बहाली के हवाले से मामला थे, बड़ा वो इबहाम सा नज़र आ रहा था कल तक कि वो वाकई बहाल हो गए हैं, वो जो चेयरमैन, वो काउंसलर, उन लोगों की बहाली हुई है नहीं हुई है। आज क्या फ़ैसला हुआ है इस इजलास में? के जो बल्दियाती नुमाइंदे हैं उनको बहाली के हवाले से इससे एक कबल इजलास हुआ, जिसमें वज़ीर आला पंजाब की जानिब से कहा गया था कि फौरी तौर पर ये नोटिफिकेशन जारी किया जाए और जो 2019 का मसौदा था पंजाब हुकूमत का, उसको वापस लेकर जो है उसी बल्दियाती निज़ाम को बहाल कर दिया गया था, जो कि गुज़श्ता बल्दियाती निज़ाम था जिसमें लोग मुंतखब हुए थे। और इसके हवाले से वज़ीर आला पंजाब की तरफ से आज जो इजलास हुआ है इसमें जो है वज़ीर बल्दियात भी मौजूद थे, और उन्हें एक स्पेशल इंस्ट्रक्शन दी गई है, हदायत दी गई है वज़ीर आला की जानिब से कि जितने भी बल्दियाती नुमाइंदे हैं उनसे फिल फौर राब्ता किया जाए, उनके साथ राब्ते जो भी सहूलियत मुयसर आ सकती है उन्हें प्रोवाइड की जाए, ताकि जो है वो अदालत के हुक्म के मुताबिक सारी चीजों को किया जा सके। दूसरी जानिब जो एक अहम चीज है, पंजाब हुकूमत के भी इत्तेहादी है चौधरी परवेज अली साहब काफ लीग, अभी इधर वज़ीर आला पंजाब जो है वो अपनी टीम को टास्क दे रहे थे बल्दियाती नुमाइंदों से मुलाकातें या राब्ते बहाल करने का। दूसरी जानिब परवेज अली साहब ने जो है वो नाज़मीन, नायब नाज़मीन से जो है वो मुलाकातें कर भी ली हैं बल्दियाती नुमाइंदों से। आज उन्होंने खिताब करते हुए गवर्नमेंट पर भी जो है वो हुकूमत पर फिर से लफ्जों के निश्तर चलाए हैं। उनका कहना था कि भाई कोरोना पर दिखाई नहीं देता, डेंगू तो नजर आता है, इसको काबू में करना चाहिए। यदि आवाम के लिए रोजगार पैदा करना, महंगाई पर काबू पाना, ये हुकूमत के फराइज है। हुकूमत को चाहिए कि इस पर मनवाना अमल दरामद करवाए। और दूसरी जानिब उनका ये भी कहना था कि कोरोना में 1122 ने जो है बड़ा करतब किया, और मुल्क में बेहतरीन निजाम लाने के लिए बल्दियाती इदारे जो है उनका बहाल होना, बल्दियाती निजाम का बहाल होना जरूरी है। इसी के जरिए जो है वो हुकूमत और आवाम के दरमियान एक रब्त कायम हो सकता है। उनका कहना है कि हमने अपने दौर में जो है वो बड़े बड़े तरक्याती मंसूबे किए, रेस्क्यू जैसी चीजें ली, और अभी जो है इस एक तरफ जहाँ पे अपोजिशन इकट्ठी होती दिखाई देती है, वहां पर जो है वो हुकूमत और उनके इत्तेहादियों में भी कुछ नजरियाती इख्तिलाफ दिखाई देते हैं, जो कि आगे जाकर सियासी सूरत-ए-हाल को मजीद वाज़ेह कर सकते हैं। जी क्या खबर अब्बास हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे कि एक जानिब वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान इजलास कर रहे हैं वज़ीर बल्दियात के साथ, और कहा जा रहा है कि हर तरह की सहूलियात जो बल्दियाती नुमाइंदे हैं उनको दी जाए, उनसे रब्ता रखा जाए। और दूसरी जानिब जो स्पीकर असम्बली हैं उन्होंने भी बल्दियाती नुमाइंदों से मुलाकात की है और तनकीद भी की गई है पंजाब हुकूमत पर कि जिस तरह से डेंगू कंट्रोल नहीं किया जा रहा है। कहते कोरोना नज़र नहीं आता लेकिन डेंगू तो नज़र आता है, उसके कंट्रोल नहीं हो रहा। साथ ही साथ उन्होंने बढ़ती हुई महंगाई के हवाले से भी हुकूमत पर तनकीद भी की है। तो एक जानिब इत्तेहादी जो हैं वो भी तनकीद करते हुए हुकूमत की पॉलिसीज़ पर और हुकूमत के अहकामात पर नज़र आ रहे हैं, दूसरी जानिब अपोजिशन है उसके भी
باقاعدہ طور پر احتجاج نظر آ رہے ہیں، اور آج خاص طور پر جو پاکستان مسلم نون اور دیگر پی ڈی ایم کی جو جماعتیں ان کے مل کر احتجاج شروع کیے گئے ہیں اسلام آباد سے، اس کا آج سلسلہ ہمیں 12 کو اسلام آباد کے مضافات میں وہاں بھی نظر آ رہا ہے، اور پورے ملک میں یہ احتجاج کے سلسلے کو جاری رکھنے کی بات کی گئی ہے پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے۔ ساتھ ہی ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی بھی یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ وہ بھی یہ اس وقت احتجاج کی تحریک کو چلائے ہوئے ہیں۔ پی جے میر صاحب اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں، سینئر صحافی، تجزیہ کار، اینکر پرسن ہیں۔ بہت شکریہ پی جے میر صاحب آپ کے وقت کا۔ ایک مومنٹم سا دوبارہ سے بنایا جا رہا ہے حکومت مخالف، ایک موسم بھی بہتر ہوا ہے، اس موسم کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اب پی ڈی ایم جو پاکستان پیپلز پارٹی اور عوامی نیشنل پارٹی کے بغیر ہے، اس نے ایک مومنٹم اب کریٹ کیا ہے کہ یہ باقاعدہ اب حکومت مخالف تحریک اٹھائی جائے۔ الٹیمیٹ آپ کو کیا نظر آ رہا ہے؟ یہ پی ڈی ایم حکومت کو گھر بھیجنا چاہتی ہے، اور اگر گھر بھیجنا چاہتی ہے تو اس جانب اس کا قدم ہے، یا صرف احتجاج کرنا اور اپنی پریزنس شو کرنا اس وقت پی ڈی ایم کا اور اپوزیشن کا کام ہے؟ ہم نے بڑی چیزیں یہ آرگنائزیشن دیکھیں، اے آر ڈی، ایم آر ڈی، سی او ڈی، گرینڈ لائنز اینڈ سو آن فورتھ، ہم نے بڑا کچھ یہ دیکھا ہے، لیکن یہ جو پی ڈی ایم ہے اس کو ان آل آنیسٹی دیکھیں، نہ میں اپوزیشن کے ساتھ نہ میں گورنمنٹ کے، میرے لیے سب برابر ہے، لیکن اس موومنٹ کو میں دیکھتا ہوں پاکستان ڈسٹرکشن موومنٹ، یہ ٹوٹل ڈسٹرکشن موومنٹ ہے جس کے اندر آپ پاکستان کا جو اس وقت ایک اسٹیبلٹی آ رہی ہے، ایک امپرومنٹ آ رہی ہے، آپ اس کو خراب کر رہے ہیں، آپ احتجاج کو خراب کر رہے ہیں۔ بٹ جیسے آپ نے کہا کہ اگر کوئی ان کی موومنٹ گورنمنٹ کو ڈسلوج کر دیں گے تو ریمبر ون تھنگ، یہ 6 مہینے میں بھی آئیں گے، آج کی گورنمنٹ جو فیس کر رہی ہے یہ 3 سال تک اس کو ٹھیک نہیں کر سکتے۔ یا آپ کے پاس کوئی سولوشن ہے کہ اوور نائٹ آپ چینجز نہیں آئیں گے؟ آپ کے پاس سولوشن ہے کہ ورلڈ کرائسس کو آپ کنٹرول کریں گے؟ آپ کے پاس سولوشن ہے کہ آپ ڈالر کو نیچے لے کے آ جائیں گے؟ آٹا چینی کی جو مہنگائی ہے آپ اس کو ختم کر سکیں گے؟ نو، یہ آپ نہیں کر سکتے۔ آپ بن کے بیٹھے ان کے ساتھ ان سے پریشر ڈالیں گورنمنٹ کے اوپر کہ دیکھو آپ یہ اقدامات لو، ان کو آگے لے کے چلو تاکہ ہم شو یور پریزنس آن دا روڈ۔ پی ڈی ایم اگر آپ ان کی پارٹی سے ٹیک آؤٹ پاکستان پیپلز پارٹی، ٹیک آؤٹ پی ایم ایل این، اس کے علاوہ ہے کون؟ باقی ساری کانگریس پارٹی سے ان کی تو پریزنس ہی نہیں ہے اسمبلی کے اندر جو آپ یہ بات کریں۔ سو ان ریالٹی اینڈ سینٹی نیشنل پارٹی بڑی سینسیبل پولیٹیکل پارٹی ہے، یہ وہی پارٹی ہے جس نے کہا رولی لگی جمہوریت ایک ڈکٹیٹرشپ سے بھی بہتر ہے، ایز اے ورکنگ آن دیٹ رولی۔ انہوں نے دیکھا ہوا ہے اور یہ ایکسپیرینس سے بات کرتے ہیں۔ ان کا جو کنسلٹیشن ایک جو ویو ہے اور جو فریگمنٹڈ ویو آ رہا ہے، جو کہ خود انہوں نے کہا ہے کہ ہمارے اندر گروپ بن گئے، یہ پارٹی کے لیے ڈینجرس ہے۔ ہمیں یہ نہیں چاہیے کہ پاکستان مسلم لیگ نون جو کہ ایک میجر پولیٹیکل پارٹی ہے اور میجر پلیئر رہی ہے اور ہو بھی سکتی ہے، تو اس کے اندر اگر یہ میسج آئیں گے تو مدثر یہ ہمارے سمجھ کو مینج کرے گی۔ کیا ایک اور کوئی پارٹی کیسے کھڑی ہو جائے گی؟ کوئی اور پی ایم ایل مین چیز یہ آ جائیں گے؟ نو، ہمیں اس پارٹی کے اندر ایک یونٹی چاہیے۔ لیکن میر صاحب لیکن ایک معاملہ بھی ہے کہ جو اپوزیشن کی ذمہ داری ہے کہ عوامی جو ترجمانی ہے، عوام کے لیے جو رد عمل کا معاملہ ہے وہ بھی ضروری ہے۔ تو اگر اپوزیشن آج جو مہنگائی کی صورتحال ہے، جو اس وقت اکانومی کی صورتحال نظر آ رہی ہے، اس پر کھڑی نہیں ہوگی تو پھر اپوزیشن کے لیے بھی اپنا وجود برقرار رکھنا وہ خاصا مشکل ہو جائے گا۔ تو یہ تو اب کہا جا رہا ہے کہ عوامی ترجمانی کے لیے تمام لوگ کھڑے ہوئے ہیں، تمام سیاسی جماعتیں۔ دیکھیے یہ آپ کا بڑا امپورٹنٹ سوال ہے۔ بالکل ان کا فرض ہے کہ عوام کے لیے کھڑے ہو، بیکاز دے آر گورنمنٹ بیٹھے، لیکن ان کا ایک اور فرض بھی ہے، دے ہیو ٹو ڈو دس ان دی اسمبلی۔ روڈوں پہ آ کے آپ مت کرو، روڈوں پہ آ کے آپ ایک سسٹم کو خراب کرنے کی کوشش کر رہے ہو، آپ انسائٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہو کہ یہ بنانا ریپبلک ہے، ہم روڈ پہ آئے اور یہ ہو جائے گا۔ عمران خان آیا تھا روڈ پہ، کیا نواز شریف کی حکومت روڈ پہ گئی تھی؟ بالکل کے الیکشن میں گئی تھی وہ۔ تو تھنگ ہے آپ جو مرضی کر لو، پلیز ریمبر ون تھنگ کہ یہ ایگزسٹنگ ٹائمز ہے، آپ ایک کووڈ کے شکار ہو رہے ہو، ورلڈ گلوبل اکانومی ایک ڈاؤن ٹرینڈ پہ جا رہی ہے، وہ سارے اکٹھا ہو رہے کھڑے ہونے کی کوشش کر رہے ہیں، آپ امیڈیٹ ریلیف مانگ رہے، آپ سے جب بات کرتے ہو، میں نے شاید آپ کے پروگرام میں نہیں بات کی، آپ اس کا سارا سسٹم جو ٹھیک کر سکتے ہو، پیٹرول کل ٹھیک ہو سکتا ہے، کیسے
इंटरनेशनल जो आपके पास जो आप कह रहे हो कि जो गाइडलाइंस है, आप ₹1 2 ट्रांसपोर्टर्स को जो किवाड़ी से ट्रांसपोर्ट करते थे, आप उनको ₹4 दे रहे हो। ये ₹4 किस खाते में दे रहे हो? ये ₹4 मिलियन डॉलर में बन के आवाम को ठोकते हैं। उसके बाद आप रिफाइनरी के आप इनको लेके जाते हो, ये ट्रांसपोर्टर रिफाइनरी वाले ₹2 और लगा रहे हैं उसके ऊपर, वो कौन खा रहा है? ये आवाम के ऊपर इसकी इन्वेस्टिगेशन कराओ। हमने माना, सब मानते हैं कि आपकी जो वर्ल्ड प्राइसेस है बढ़ गई है, $85 का बैरल हो गया है, तो इसको आपने नेगोशिएट करना है, आप इसको नेगोशिएट करते हो, लेकिन हम वो नहीं कर रहे। हम इसमें पढ़ के भेजे निकालो में गाड़ी होगी, या कौन सी हुकूमत, ना पीपल्स पार्टी, ना नूर, तहरीक इंसाफ, कोई नहीं चाहता कि आवाम से एक बर्डन बने। लेकिन बदकिस्मती से हमने अपनी इकोनॉमी को कभी स्टेबलाइज किया नहीं, एक दूसरे के पैसे मोबाइल से लगे रहे, एक दूसरे को गंदा बुरा भला हम कहते रहते, और क्या होता है मसले आवाम के वो हम डिस्कस करते हैं। अच्छा मीर साहब, मैं एक चीज़ यहाँ पर जानना चाहूँगा। अभी जो खबर भी आई वो इस तरह से थी कि मुस्लिम नून पंजाब के सदर राना सनाउल्लाह साहब जो है वो तहरीक अदम एतमाद के हवाले से बात कर रहे थे। कमर ज़मान कायरा साहब जो पहले पंजाब के सदर थे, अब सदर नहीं है लेकिन सीनियर रहनुमा की हैसियत से पंजाब के, उन्होंने भी वेलकम किया। वो तो पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चाहती थी। बलोचिस्तान में तहरीक अदम एतमाद गुज़िश्ता रोज़ पेश हो गई। आप समझते हैं जहाँ ज़्यादा मजबूत हैं और फिर एक पूरा ग्रुप जो है वो तरीन साहब के साथ वो भी अंदर खाते वो चल रहा है, तो क्या तहरीक अदम एतमाद की सूरत नज़र आ सकती है पंजाब में, और पीपल्स पार्टी और मुस्लिम नून की कुर्बतें इस मामले पर बढ़ सकती हैं? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी विदाउट आसिफ जरदारी या बिलावल जरदारी भुट्टो इज अ नोबडी। नून विदाउट नवाज शरीफ इज अ नोबडी। अब बात आती है इमरान खान, विदाउट पीटीआई विदाउट इमरान खान इज अ नोबडी। इमरान खान का वोट है, जिस तरह इन सारों का मैंने आपसे नाम लिया, ये इनको करना है। क्यों करना है? अगर ये रोड पे नहीं रहेंगे, इन्हीं के सपोर्टर्स कहेंगे यार हमें तो चाहिए था कि आप रोड पे आए और हमारी आवाज निकालें। सो इनकी मजबूरी है, इन्होंने आना है। ये दिल से नहीं आना चाहते, बिकॉज इनको पता है कि गवर्नमेंट के मैकेनिक्स कैसे चलते हैं, दोनों को भी पता है, फिर पार्टी को भी पता है, लेकिन इन्होंने आना जरूर है टू अपील देयर ओन कॉन्स्टिट्यूएंसी। तो उस लिहाज से आप इस नजर से देखते हैं। लेकिन साथ साथ जो मैंने पहले कहा है, आप एक सिस्टम को डिस्टेबलाइज करते हो। आपके पास बड़े मसाइल है यार, अफगानिस्तान का मसला, और तो वो पाकिस्तान में आके तो कहा जा रहा है कि यहाँ से निगोशिएशन होगी, धोआ ने हाथ धो लिए। तो क्वेश्चन है, आप अपने आप को देखो, पहले आप टेक योर ओन हाउस इन ऑर्डर। ये है, जब तक हम नहीं करेंगे मुदस्सिर, हमारे पास बड़े सीरियस कॉन्सिक्वेंसेज है, इकोनॉमिक सीरियस कॉन्सिक्वेंसेज आगे आ रहे, इसको हमने स्टेबलाइज करना है। अगर आप स्टेबलाइज नहीं करोगे और ये बुरा भला एक किसी को कहता है, कोई किसी को कहता है, तो सही। अच्छा, लेकिन एक चीज़ मैं आपसे जानना चाहूँगा, यहाँ पर सूरत हाल ये है कि जो हुकूमत है वो रोज़ाना एक नए उनके बयानात, नए इक़दामात के हवाले से, लेकिन जो रिपोर्ट सामने आ रही हैं वो ये कि पाकिस्तान दुनिया का चौथा मुल्क बन गया जहाँ सबसे ज़्यादा महंगाई है। फिर इदारा शुमारियात बता रहा है कि पिछले एक हफ़्ते में 22 अशिया की कीमतों में इजाफा हुआ है, यानी कि महंगाई बढ़ रही है। अब महंगाई आपको मालूम है कि ये तो एक मुसलसल है, लेकिन यहाँ पर ये सूरत हाल हुई है कि पिछले 1.5-2 साल से बहुत तेज़ी के साथ चीज़ें बढ़ी हैं। अब एक आम आदमी के लिए चीज़ों को समझना कदरे मुख्तलिफ है कि उसे तो एक सस्ती चीज़ चाहिए, महंगाई कम होनी चाहिए। अब ये चीज़ें तो एक अवामी रद्द-ए-अमल की सूरत में हुकूमत मुखालिफ चीज़ें बढ़ेंगी, जिसका फ़ायदा ऑब्वियसली कि इस वक्त अपोजिशन की जमातों को होगा। इस बात का इदराक और इसका हल की जानिब हुकूमत करती हुई नज़र उस तरह से नहीं आ रही है। मीर साहब, तो ये तो हुकूमत के ख़िलाफ़ जाती हुई सारी चीज़ें होंगी। देखिए, आप और मैं जब हम बाजार जाते हैं तो अगर हमें एक ब्रेड लेनी है, रोटी लेनी है, तो वो जहाँ हमें 100 रुपए की मिल रही थी तो 150 की मिलेगी। आप और मैं दोनों मिलेंगे, ये क्या बात है? 100 रुपए की होगी, उसके साथ बाकी जो आपकी जो चीजें हैं वो सारी महंगी हो गई है। ये क्यों हुई है? अब प्राइसेस बढ़ी है, बिल्कुल कहते प्राइसेस बढ़ गई है। कोई गवर्नमेंट रेगुलेटर कराची से लेकर पेशावर तक कोई मार्केट रेगुलेटर नजर आया है? जिस दुकान से आप जाएंगे आप उनसे कहें कि ये इतना क्या है, वो कहते हैं और भाई तेल की कीमत कैसे बढ़ गई है? बिल्कुल बढ़ गई है, लेकिन तुमने तो तेल से पहले तुम्हारे पास सामान पड़ा हुआ है, तुम्हें क्या इसका फर्क पड़ेगा?
تو یہ کیا ہوتا ہے عوام اس کی سکتی ہے. یہ جو شاپ کیپرز ہیں یہ آپ کا فائدہ اٹھاتے ہیں. یہ پرانے ابھی آپ کے گورنمنٹ کی کوئی نوٹیفکیشن آتی ہے کل صبح ایک عام آدمی وہ بیچارہ پھر جاتا ہے 4 آنے کی چیز 12 آنے کی ہو جاتی ہے. کیوں کچھ پرائز کنٹرول والا ہے کوئی آپ کا مارکیٹ کرنے کے کوئی کنزیومر پروٹیکشن کوئی نہیں کرے گی. یہ باتیں آپ چلے گئے باہر آپ کو اگر چیز تو غلط ملتی ہے یا مہنگی ملتی ہے آپ رپورٹ کرتے ہیں کون سا مجھے بتائیں نا. آپ چیز واپس آپ جاتے ہیں وہ واپس بیٹھ جاتے ہیں وہ چیز کام نہیں کرتی دکاندار وہ چیز واپس کرتا نہیں. اس کی کون پروٹیکشن کرے گا. تو یہاں ہر جگہ آپ کا ایک کنٹرولڈ مافیا کہہ لو یا کنٹرولڈ گروپ کہہ لو جسے جو مل کے عوام کو تکلیف پہنچاتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ سب سے پہلے آپ مارکیٹ ریگولیٹر لے کے آؤ کنٹرول پرائسز کرو. لیکن اس کا ہم نے کیا کیا وجہ سے ہم نے یوٹیلیٹی اسٹور بنا لی. بھائی کتنے لوگ یوٹیلیٹی اسٹور میں چلے جائیں گے. کیا یوٹیلیٹی اسٹور صرف انہیں کے لیے جو جن کی ایکسیس ہے. رمضان آتا ہے رمضان بازار کے لیے تھے کہ جی ایک کنٹرولڈ انوائرمنٹ کے اندر آپ پرائز چیک کرتے. یہ ہمیں عوام کے اندر تھرو آؤٹ کرنا ہے. یہ نہیں کہ یوٹیلیٹی اسٹور یا یہ رمضان بازار ہم نے لگا دیے کہ جی یہاں پرائز چیک ہوگی. آپ پورا سال بھی نہیں کرتے پورا سال کھانا کھانا کیا رمضان اور یوٹیلیٹی اسٹور سے لے کے کھانا کیوں. آپ اس کو اندر لانگ ٹرم سوچتے نا. ہم لانگ ٹرم نہیں سوچتے. ہم ایڈاپ ریگولیٹ کرتے ایڈاپ پالیسیز بناتے لانگ ٹرم آپ کی کو پالیسی ہوتی چاہیے. تو میرا خیال ہے کہ اس کے اندر آپ زیادہ توجہ دیں زیادہ کہ آپ آج ریلیز سے مل دیا کہ جو اس اشیاء کی قیمت کم ہوگی ایڈیبل آئل کی کم ہوگی. آپ نے لانگ ٹرم سوچنا ہے. لانگ ٹرم ہم سوچتے نہیں ہیں. ہم کیوں لانگ ٹرم سوچتے ہیں کہ آج اگر آپ نے فائن بڑھائے اگر آپ گورنمنٹ میں کوئی بھی گورنمنٹ میں ہو وہ آپ نے پرائسز کہیں بڑھا دی وہ ڈرتے ہیں کہ پرائسز نہ بڑھائے وہ ادھر بڑھا کے ادھر سبسڈی دے دیتے. وہ کیوں کرتے وہ جی ہمارا ووٹر خراب ہو جائے گا. ووٹر کا دیکھو ہمیں دیے ایک ووٹر کو تو سمجھاؤ گا یار کہ ووٹر اس کو سمجھنا چاہیے کہ کس طرح آپ نے کانسٹیٹوئنسی کے اندر بہیو کرنا ہے. ہم نہیں کرتے. ساری دنیا میں مہنگائی ہوئی ہے اپارٹ فرام پاکستان جو بھی صحیح نسل ممالک میں دیکھ لو کیسے جلسے نکالے کیسے جلوس نکالے. ہاں پروٹیسٹ ہوئے بالکل ہوئے لیکن سنجیدگی کے ساتھ جو ہے یہاں اس کا ایک حل نکلتا ہے. یہاں کہاں حل ہے یہاں تو روڈ پہ نکل آتے سارے. بالکل صحیح. اچھا میر صاحب ہمارے ساتھ ہی رہے گا. یہ احتجاج جو ہو رہے ہیں باقاعدہ اب اس کا آغاز تو اسلام آباد کے نواب میں اس وقت 12 قو میں لوگ موجود ہیں. پاکستان مسلم نون کے لوگ ہیں. پی ڈی ایم کا باقاعدہ احتجاج کی کال ہے. نعیم اصغر ہمارے نمائندے وہاں پر موجود ہیں. نعیم اصغر آگاہ کیجیے گا کیا صورتحال ہے 12 قو میں اس وقت جو احتجاج کی ہے اور یہ بھی بتائے گا کہ کیا یہ مین سڑک جو ہے مری اور اسلام آباد کو ملانے والی اس پر احتجاج ہو رہا ہے. اگر وہاں ہے تو پھر تو یہاں ٹریفک اور نظام زندگی درم برم ہوگا. جی بالکل مدثر یہاں پہ ایک احتجاج کی جو کال دی گئی تھی پی ڈی ایم کی جانب سے اس کے تحت جلسہ ہو رہا ہے. پی ڈی ایم کی کال پہ مسلم لیگ نون کے جو یہاں پر کینڈیڈیٹ ہیں ان کی جانب سے اس کا اہتمام کیا گیا ہے. مسلم لیگ نون اور یہ جو اس سے کے قافلے یہاں پر ابھی تک آ رہے ہیں احتجاج کیا جا رہا ہے. یہ مین اٹھال چوک پہ ہو رہا ہے اور یہ جو جلسہ ہے یہ جو روڈ ہے یہ مری روڈ ہے. مطلب اسلام آباد سے جو مری کو ٹریفک ہے مین اس روڈ کے بالکل لبے سڑک یہ جلسہ ہو رہا ہے اور چھوٹا سا ایک پنڈال بنایا گیا ہے جہاں پر یہ احتجاجی مظاہرہ چل رہا ہے. ٹریفک کی روانی متاثر ہو رہی ہے لیکن ٹریفک جیم نہیں ہے. جو جلسے کے منتظمین ہیں وہ کوشش کر رہے ہیں کہ جو بھی کوئی بھی گاڑی جو ہے وہ روڈ کے اوپر نہ کھڑی ہو. لیکن کیونکہ کنجسٹڈ علاقہ ہے اور یہاں پہ بازار بھی ہیں سائڈوں پہ جو ہے جو دکانیں ہیں وہ بھی کھلی ہوئی ہیں. بڑی تعداد میں جو کارکنان ہیں وہ پہنچ گئے ہیں. جو ابھی تک جو ہے جو مقامی قائدین ہیں ان کے جو ہے خطابات بھی چل رہے ہیں اور یہ اعلان کیا جا رہا ہے کہ اب کچھ دیر کے بعد پی ڈی ایم کی جو قیادت ہے وہ یہاں پر پہنچے گی. تاہم ابھی تک کوئی سرکردہ رہنما یہاں پر نظر نہیں آ لیکن احتجاج کا یہ احتجاجی جلسہ جو ہے اس کی تیاریاں بھرپور ہو گئی ہیں. بہت شکریہ نعیم اصغر ہمارے نمائندے رہے جلسہ گاہ سے. اور میر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. میر صاحب باقاعدہ یہ اب ایک مومنٹم ہے. ویسے تو وہ جو بہت سخت ہارڈ مومنٹم تھا کہ
کہ جب پی ڈی ایم پوری اکٹھی تھی تب وہ اچیو نہیں کر پائے اس کے. آپ سمجھتے ہیں کہ اب یہ اچیومنٹ اسی جانب ہوگی یا پھر یہ ہے کہ چلیں وہ بقول شیخ رشید صاحب کی ہلکی پھلکی موسیقی ہے, پکا راگ نہیں ہے؟ تو یہ آپ کا کیا تجزیہ کہتا ہے کہ ان جلسوں کے پیچھے کیا محرکات ہیں, کیوں کیے جا رہے ہیں؟ جلسوں کے پیچھے سے ایک چیز ہے اپنی یوسف ویلی کے سامنے لے کے آئے. ٹھیک ہے, یہ پنڈال مذمت احتجاج یہ ہمارا ایک نیشنل کیریکٹر بن گیا ہوا, یہ تین آپ ہر جگہ سنتے ہیں. اب کوشچن ہے کہ وہاں میں نے پنڈال لگا دی, کیا وہاں کی قیمت کم ہو جائے گی ان کے نکلنے سے؟ کیا گورنمنٹ بند کر جائے گی؟ کوئی بھی کام دو, آپ ریورس کر دو. اگر یہ ہوتے کیا یہ ہٹتے سامنے؟ نو, اس کو نہیں چلتے کہ روڈوں پہ چلے جاؤ. اب میں سمجھتا ہوں کہ روڈوں پہ گئے ہیں, وہاں جو جلسے ہوتے ہیں اتنی ڈسٹرکٹیڈ ہوتی ہے, آپ کی ایمرجنسی کے جو کئی آپ کوریئر اور اس طرح کے جو آپ کی جو ٹرانسپورٹیشن ہے وہ خراب ہو جاتی ہے. ایک دن کا ڈیلے آ جاتا ہے. کیوں؟ کیونکہ آپ نے ہر چیز کو اسٹینڈ اسٹل پہ رکھا ہوا. جب آپ اسٹینڈ اسٹل پہ رکھتے ہو تو کس کو ہے؟ اگر ایک شاپ کیپر کا ڈلیوری ٹائم پہ نہیں ہوتا ہے, اگر کسی اور آپ کہہ لو کہ جو کارپوریٹس ہیں ان کے کاغذات جو دوسری چیزیں نہیں جانے چاہتی ہیں, نقصان ہے کہ نہیں؟ تو نقصان ہے کیونکہ انہوں نے روڈ بلاک کر دی. اور یہ جب روڈ بلاک کرتے ہیں یہ میرا خیال میں ایک پولیٹیکل تشدد ہوتا ہے. اس کو ختم کرو, اس سے کیا ملے گا؟ آپ لوگوں کو چاہ رہے ہو اور انشاءاللہ کل ساری چیزیں ٹھیک ہو جائے گی. نو, یہ باتیں آپ کرو. آپ کو الیکٹ کیوں کیا جاتا ہے؟ آپ کیوں ایم ایل اے ہے, ایم پی ہے, کیوں آپ کو الیکٹ کیا جاتا ہے کہ اس ہاؤس کے اندر جا کے ڈبیٹ کرو؟ اب ہاؤس کو اگنور کرتے کہ نہیں جی وہ یہ کہہ رہا ہے اور وہاں کی ڈبیٹ نہیں چلتی, یا آپ مونولوگ شروع کر دیتے, ڈائلاگ بھی نہیں, یہ تو مونولوگ ہے, اس نے یہ کر دیا, وہ چور ہے, وہ بندہ ہے, فلانا ہے, یہ آپ کا ڈرامہ بنا ہوا ہے. اور میں سمجھتا ہوں اس میں قوم کا ایز اے نیشن ہمیں نقصان ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ ہم اسٹیٹ کرافٹ کو ڈیگریڈ کر دیں. ہم یہاں جمہوریت کے نعرے میں کھاتے ہیں اور آپ دیکھو جمہوریت کے اندر کیا کرتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے, بہت شکریہ. ہمارے ساتھ موجود ہے پی جے مصباح. دیکھنا یہ ہے کہ پی ڈی ایم کی اس مومنٹم کا کیا نتیجہ نکلتا ہے. بہرحال وہ مہنگائی کے خلاف نکلے ہیں اور یہی نعرہ ان کا ہے کہ اس حکومت کو اب گھر بھیجنا ہے. لیکن حکومت کو گھر بھیجنے کا جو اصل معاملہ ہے اس کی جانب جتنی بھی کوششیں پی ڈی ایم کے مشترکہ طور پر یا انفرادی طور پر نظر آئی ہیں وہ کامیاب ہوتی ہوئی نظر نہیں آئی ہیں. اب 2 سال سے بھی کم کا عرصہ رہ گیا ہے اس حکومت کے پاس, تو حکومت جو ہے وہ جو دعوے اور وعدے کر رہی ہے ان دعووں اور وعدوں میں کس طرح سے پورا اترتی ہے, اور اپوزیشن اس وقت جو دعوے کر رہی ہے وہ کہاں تک کارگر ہوتے ہیں, اس پہ اگلے آنے والے دنوں میں دیکھا جائے گا. ہمیں یہاں پر ایک بریک لینا ہے, بریک کے بعد واپس آئیں گے, پھر کچھ بات کریں گے کرپٹو کرنسی کے حوالے سے جس کی باز گشت اب عدالت اور پھر اداروں کے اندر بھی ہو رہی ہے. بریک لیتے ہیں جی. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.